साल मुतवल्ली थे और वो मुझे 1975 दिसंबर का महीना था जिस दिन यहाँ आया था। इस महीने 1975 और दिसंबर का महीना था, सर्दी पड़ रही थी जब मैं यहाँ आया। और यहाँ आके मुझे ऐसा लगा जैसे कैद में आ गया हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ कस्बा कांधे में बिजली भागती न थी, न दिन में न रात को। अगर कभी भाग जाती थी तो यूँ कहते थे आज क्यों भागे बिजली में, क्या बात है, सब लोग चर्चा करते थे। और ऐसे दौड़ रहे भाग आ गई बिजली में, क्या बात है, बिजली भागी नहीं। तो हमने कभी देखा ही नहीं, कभी भागती तो बड़े परेशान होते थे। यहाँ जब आए तो एक चिराग अंदर जलता था सरसों का तेल का, और एक यहाँ जलता था शायद का जलता था। वो सरसों का तेल का सारा उसी की रोशनी, उसी की रोज में वजू करना, उसी की रोशनी में सतावा भरना, शुक्र शाम चरण वो दिन था है जी। और उसी तरह से वहाँ पर रहना, कमरे के अंदर वहाँ चिराग लगा रखा, अंधेर में पड़े, हम सुबह सुबह परेशान। यहाँ में जब परेशानी जब भी न लगे क्या करूँ, अल्लाह मेरे क्या करूँ। एक कुछ दिन तक बर्दाश्त करी, तो उसके बाद एक चिराग वहाँ जला दिया तो लोगों ने अंतरा शुरू कर दी, ये बुजुर्ग खर्ची, ये बुजुर्ग खर्ची है। वहाँ गिरा पड़ा जूते, किसी को पता नहीं जूते कहाँ है कहाँ नहीं, बुजुर्ग खर्ची है। अच्छा फिर हम कानले से लालटेन लाए बड़ी वाली, फिर रखी होगी, फिर एक 13 रुपये का कितने का वो पुराने से लैंप लाया, मिट्टी का तेल डाला, मकबरे के बराबर में कड़ी गाड़ के उसमें वो ठोका और वो यहाँ जलाई, सारे को रोशनी हो गई। लोग बड़ा खुश हैं। कुछ लोग ऐसा है चीखा दे मत चीखा अच्छा है, किसी के काटने में अंधेरे आँख में लोग जाती मेरी आँख में बोल क्या बेचारे को बड़े बड़े सब परेशानी फैल झेली। तो इस तरीके से बड़े बड़े हार आते। तनख्वाह क्या थी 125 रुपये, 125 रुपये तनख्वाह थी उस वक्त। फिर उसके बाद कुछ लोगों ने कहा अपना कोशिश की, किसी ने 1 रुपया, किसी ने 2 रुपया, मुखिया तो 39 रुपये हो गए, 25 से 39 रुपये हो गए, 139 रुपये तनख्वाह मिलता। अल्लाह के बंदों को ऐसा नहीं हुआ कि 40 ही पूरा करते। जब लोग पूछते कि 39 का क्या हिसाब, मेरा हिसाब ये सब की तनख्वाह हिसाब से मेरी बेहिसाब 139 रुपये मिलते रहे काफी दिन तक। मेरी आदत नहीं थी कि मैं उधार पूछी किसी से, मैं किसी से कोई सवाल करूँ मांगू, नहीं आदत थी। तो एक दफ़ा काम खत्म हो गए तो उधार वाला से मंगा नहीं सकता, किससे क्या करूँ, उधार मंगाऊँ तो दूंगा कहाँ से, सवाल तो सब कुछ गैरत की बात, कुछ वैसे। तो रात को जब नींद न आई तो अमरूद खड़े यहाँ देखूँगा पदरात में, तो अमरूद के किसके पत्ते तोड़ के लाया, उसे धो के कच्चा चूने लगा के वो खाया। अब एक जगह जीभ फेंक गई, पानी अलग हो गया और कुकी से अलग हो गई। अब फिर कच्चा चूना चाटा, फिर नहीं काम चला। भाई छोड़ दे, अल्लाह ताला ने की तासीर पान के पत्ते में रखी है, इसमें नहीं। शुरू का चिराग पड़ के जब वहाँ गया तो बुढ़ाने से एक आदमी छाली है, पान इतने सारे छालिए और पान सारे ढेर लगा दिए। देखो अल्लाह ताला ने इतनी सी देर सबर करने पर इतना बड़ा इनाम दे दिया। उसके बाद हालात चलते रहे। मुन्ना अब्दुल वाहिद बेचारा मरहूम अल्लाह ताला उसके मग़फ़िरत फरमाए, दर्जे बुलंद फरमाए। वो कहने लगे कि आप दुकान से मंगा लेंगे, मैंने कहा उधार तो मैं मंगाता नहीं, जब हो तो मंगा लूँ। कहने नहीं तुम बेफिक्र मंगा ले, मतलब बेफिक्र कैसे मंगा लूँ, अगर होंगे दे दूँगा और मर गए तो माफ़ कर दिया, अगर तुम योग आगे करते हो तो मैं मंगा लूँ। जी ठीक है, हमने उधार मंगाना शुरू कर दी, ज़रूरत होगी और घर की ज़रूरत, बच्चे आ गए यहाँ तो इलाजी बेचारा हाँ जी वो इतनी मोहब्बत रखता था, नहीं आया। उनसे पता चला होगा, इस तरह किस्सा हुआ तो आया यहाँ कहना दुकान से सामान तुम्हारी दुकान है वहाँ से मंगाओ। मैंने कहा दादा जी एक बात सुन लो, इस तरह मंगाऊंगा कि अगर मैं मर गया तो माफ़ कर दीजिए और जो जिंदा रहा तो थोड़ा थोड़ा भी तुम्हारा अदा करूँ। हाँ ठीक है। एक दफ़ा होते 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 रुका, रुकते रुकते 900 रुपये हो गए। जब 900 रुपये हो गए मैं बड़ा परेशान, इधर मैं घर वक्त कहाँ से अदा करूँ, अल्लाह कैसे करूँ। जनाबाद हजरत जी के पास पहुँचा, जिनके हाथ में हाथ दे रखा था, जाकर के 10 रुपये हदीये में पेश किए सलाम करके। हजरत ने यूँ हाथ पकड़ फरमाया कर्जा कितना है, कर्जा
کتنا ہے؟ میں نے کہا حضرت 900 روپے ہے. تو فرمایا جب قرض ادا ہو جائے گا تب لے گی. واپس کر دیے, قبول نہیں فرمایا. اور یہاں سے جب آپ نے سارا قرآن حدیث یاد آ گیا. جب مقروض آدمی جنت میں نہیں جا سکتا. اب تو بڑے اور زیادہ شدہ سوال ہو گیا. میں یہاں آ کے جب پریشان ہوا تو میں نے خط لکھا کہ حضرت آپ بتائیں پھر کیا ترکیب کروں جس سے قرض ادا ہو. تو حضرت نے لکھا خود سوچ کے بتاؤ کیا تمہارے دماغ میں آتا ہے. میں تو سوچ رہا تھا وظیفہ گر جائے, لیکن میں وظیفہ پڑھا تو اوپر سے تیل بھی گر جائے. اب تو یہ چاہتے نا لوگ لکھا بھائی چلا. تو میں نے ایک آدمی سے بیچارے رسید لائی, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے. اس نے کہا 2 گھڑیاں لے کے دے دو, مثبت کر کر بھیج دوں گا, وہاں پڑ جائیں گی اور پھر میں بھیجنے کا بس کام بن جائے. میں نے کہا حضرت کو لکھا, حضرت ایک صاحب بیٹھے ہیں جو مشورہ دے رہے ہیں. حضرت نے فرمایا نہیں, اس سے پر دینا جائز نہیں ہے, گھر رکھ کر پالو. جب ایسا پڑھے ہیں نا ہمیں مومن بنا دے, مسلم بنا دے. مسلم اور مومن جو نہیں بنتے, کہنا ماننے سے اپنی مرضی کو کھڑا کرنے سے بنتے ہیں. تو حضرت نے فرمایا جائز نہیں ہے حصے پر دینا, اپنا آپ گھر رکھ کر پالو. تو میں نے ایک لی, ایک سے کہہ کے 100 کچھ کی, کتنے کی تھی, اور وہ لے کر کے گھر پہنچائے. وہ ایسی جیسے خدا کے بندے نا اس کو ہوگی اٹھائے بڑی مشکل سے لوگوں نے. تو وہ کہنے لگے کہ تو سرنیل ہے. اچھا بھائی اب کیا کروں, جب سرکار لگی تو ٹھیک تھی, میرے گھر آ کے ایک آدمی ہوگی سرنیل ہے. 4 مہینوں کا تھوڑی سی پڑھ لی کا وہ بیچارہ محبت کی وجہ سے آیا. ان کا یہ تو کسی کام کے لیے اسے کاٹ دیا, اس نے اپنا فروغ کر دیا. پھر دوسری دن بیچاروں کی شرطین تھا ریڈیو میں, اسے بھی اس نے بیچارے اچھی سی لا کے دی. میں اسے شادی سی کرنے لگا. امیر خان بیچارے اللہ ان کی مغفرت فرمائے سارے چلے گئے. وہ آگے کہنے لگے روٹی لی. میں نے کہا بھائی لیے کیسے صدقہ کر دو. میں نے کہا فقیر آپ دے دوں گا. کہنا بڑا فقیر دے دو. میں نے بتا دیا جی وہ لے کے چلے. 8 دن کے بعد آیا کہ کہنا جی گھر ایسا ہی موقع ہے, غصہ کچھ ہو تو بھیج دے دو, ساتھ ملا دیا کر. چلو اب باہر لگے, کوئی 155 دے, کوئی 160 دے. میں نے کہا اس سے کیا فائدہ ہو گیا, دینے سے 5 روپے بڑھ رہے ہیں, کیا فائدہ, مقصد تو میرا کچھ اور ہے. اب وہ حضرت کو میں نے اطلاع دے دی. میں نے کٹی لے لی ہے, اس طریقے سے معاملہ ہے. لیکن فرما دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ سہولت سے اسباب پیدا فرمائے. حضور کی دعا بھی تو عجیب ہوتی ہے. اور اب کہنا مانے ہمیں کیا جلدی ہو, مریض نہیں چلتا ہے جلدی سے شفا ہو جائے. بس حضرت رحمۃ اللہ علیہ رحمت فرمائے, دعا فرمائی. یہاں بیچارہ یامین قریشی عمر کو کا مرحوم, اللہ تعالیٰ اس کی بیچارے کی مغفرت فرمائے. اس نے کہا کہ صحیح ہے بیچارہ کو زندہ سلامت اللہ سے سلامت رکھے. انہوں نے مشورہ کر کے کہا تم ہمیں دے دو, ہم وہاں پر لے جا کر کے ہم کہاں بیچتے ہیں, وہاں بیچنے میں اچھی دکھ جائے گی. چلو بھائی, اب میں نے سوچا کہ ایسا نہ ہو کرتے ہوئے جا کے ان کو مرضی پر آپ خبر دیکھتا پریشان آدمی کو سوچا. تو خیر میں نے 3 مہینے سوچا کہ اللہ کیا کروں, کس سے پوچھوں, فون تو تھے نہیں کہ حضرت سے پوچھوں. اب فوراً کا معاملہ ہے, جلدی دل آنکھیں بنتی ہیں تو دل میں آیا دے دو. میں نے بھائی اللہ بھائی لے جاؤ, لے گئے. 20 دن کے بعد وہ صحیح لایا اور آ کے کہنے لگا کہ وہ تمہاری کٹیا بک گئی تھی, دوسری گاڑی لے گئے, وہ کھڑی رہی. ہم نے کہا کہ پہلے جلدی بک گئی تھی, اب تک نہیں بکتی. اب پہلے ان کو گاڑی تھی وہ ڈھولا کی, وہ تھی کٹیا تھی, اس گاڑی میں کہیں بھی ہے وہ. تو ہم نے کہا ابھی کیا ہے, پیسے تو آئیں کہ ایک ان کے نام بھی کر دو. اور ہم نے تمہارے نام کی ایک کٹیا کر دی, جلدی سے وہ بک گئی تھی. تیسری گاڑی لے گئے, ایک کٹیا اس میں تمہارے نام کی کر دی. اللہ کا حکم وہ بھی بک گئی. اب میں آیا ہوں اس لیے مشورہ یہ ہوگا کہ جب تک ہم کام کرتے رہیں گے تمہاری کٹیا ہر دفعہ جاتی رہے گی. میں نے کہا یہ بتاؤ بھائی پہلے یہ کتنے پیسے ہوئے, کتنے پیسے ہوئے. کہا 900 30 یا 40 کتنے بتائیں, کتنے ہوئے. میں نے بس مجھے پیسے دے دو, مجھے تو تجارت کرنی نہیں بھائی, اور اپنے گھاس وغیرہ کے وغیرہ کے پیسے کاٹ لو. تو میں نے اس کا تو ہمیں کچھ لینا نہیں ہے, بس یہ 920 جتنے تھے وہ فوراً راشی کا حساب کیا. اور پھر خوشی خوشی دوڑا حضرت کے پاس گیا, اور جب 8 روپے لگتے تھے ہمیں
जाने के जलाल आबाद की जी, अब 10 रुपये एक तरफ दे देंगे उड़ाने के। तो वहाँ गया और वहाँ जाकर मैंने 5 रुपये हजरत को पेश किए। अभी बताया नहीं किस्सा ना खत लिखा। हाँ ये तो बता दो, उधर तो कटिया गई, इधर मैंने चार्ज की नफील पढ़कर कर्ज वाली दुआ पढ़नी शुरू कर दी 10 बजे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो इस दुआ को पढ़ेगा पहाड़ के बराबर में कर्जा होगा तो अल्लाह उसका भी इंतजाम फरमा दे। तो शुरू करें। अब मैं जाके जो 5 रुपये हजरत को पेश किए तो हजरत ने यूँ मेरे हाथ पकड़ा खुश होकर और फरमाया हो गया कर्जा अदा। जी अल्लाह का शुक्र है आपकी बरकत से अदा हो गया। तो फिर अब लेंगे भाई, देखा हमारे तो शेर जैसे थे ये हिंदी में उम्मीद जाओ झेल है और अपने अपने हदिया नजराने कबूल करने से काम ऐसे तो हमने शेर देखे। तो हमारा मिजाज वही था, वही खाना घर घर से आता था। वो कह रहे कल को नंबर किसका है, फला का। मैंने कहा मोहसिन से, मैंने कहा तुम तो जो कहते फला का नंबर है, हाँ बर्तन तो और किसी के हैं। उन्होंने कहा वो तो मामला यूँ है, उनके गया था उन्होंने यूँ कह दिया हमारे तो बाहर के कुछ नंबर आया करे। फिर उसके दूसरे को गया, उसने कहा हमारे तो इस बार का नंबर आया करे। फिर तीसरे को गया, उसने कह दिया हमारे तो अभी का नंबर गया था, अभी गिरा गया। मतलब तो मैंने कह दिया तो और साहब मैंने कहा अब खाना मत खाना किसी के यहाँ से, बात करना अब खाना किसी के यहाँ से ना खाना। अरे फिर कैसे करोगे सरकार जिसने पैदा किया हो जाने कैसे हो। अब उन्हें यहाँ लोगों का लोग जमा हो गए क्या कम चाहे मरूम हाजी भाई और दूसरे हजरात थे सब यहाँ मशवरे परेशान हो गए। क्या हुआ मैंने कहा भाई मैंने मना कर दिया मुझे अब जरूरत नहीं खाने। फिर खाना कैसे होगा इंतजाम अल्लाह जाने में उनके यहाँ से वहाँ चले गए। तो आज ही यूसुफ खान अल्लाह ताला उनके दर्जे बुलंद फरमाए मग़फ़िरत फरमाए। वो क्या कर जाओ अपने अपने घर भाई जामे तो सही इसका हल तो करो। उन्होंने कहा हो गया खाना हमारे यहाँ से आया करे। 30 साल तक खाना हाजी यूसुफ साहब अपने घर से लेकर आते थे, खुद ये बच्चे को लेकर आता था। जैसा हुआ वैसे ही है ना। अगर साल नहीं पका तो चाहे अचार हुआ, घी लगा लिया, तेल लगा लिया, अदब के एहतराम के साथ चाहे उसी अंदाज से जिस हाल में थे उसी अंदाज से 30 साल तक हुआ है। उसके बाद मैंने मना किया, मैंने कहा घर भी पकता है परेशानी होती है, तो मैंने नहीं ये मना न करो। मैं वो छोड़ दिया कहने सुनने से। अब खाना किसी वक्त आ रहा है, घर किसी वक्त पक रहा है। तो फिर अब तक भी इनकी औलाद रहम जारे रमजान शरीफ में पूरे महीने खाना दूध इनकी तरफ से आता है। अब भी तो उन्होंने रास्ता दिखाया तो औलाद ने रास्ता देखा, बड़ा रास्ता दिखाएंगे छोटे छोटे रास्ता देखेंगे। इस तरीके से हालात अजीब अजीब किस्म के पेश आते गए दोस्तों। और हजरात को जो कौन है यहाँ साथी हमारे बैठे हैं पुराने ज़माने से देखते जा रहे हैं। मैं कह रहा था 45 साल मुकम्मल हो गए। सुबह मास्टर यूनुस साहब आए तो उन्होंने हिसाब लगाया, हिसाब डुबाया तो बताया कि 48 साल पूरे हो गए, 48 साल पूरे हो गए। और उन्होंने कहा हिसाब लगाया बहुत सारे से क्योंकि शुरू से ये साहब चले आ रहे हैं चले देखते बात करते। तो इसलिए बड़े बड़े हालात पेश आए। मैं यहाँ से कई भी जगह छोड़ कर भागा, ये घबरा गया यहाँ से चल कर निकल के भाग। ये हजरत से जाकर कहूँ मैं तो ये कहता हूँ नहीं जाओ, मैं तो ये कहता हूँ मैं क्या करूँ। हजरत वहाँ कोई फायदा नहीं है, ना कोई आमदनी है, ना कोई चैन देने देता। हर वक्त की परेशानी कर कभी कुछ वैसे बर्दाश्त नहीं होती। तो फरमाया अच्छा मुझे वो जगह बता दो जहाँ कोई तुम पर किसी पर कोई किसी किस्म का भी कोई एतराज न करे। मुझे वो जगह बता दो, ये तुम घर ही जाके रहने लगो, घर वाले भी तुम पर एतराज करेंगे, जूते लाके कपड़े लाके एक बच्चा कहेगा पप्पा ऐसे बना दिए हमारे ऐसे बना दिए, एतराज मान भी हो। फरमाया याद रखो एतराज से कभी भी किसी वक्त किसी जगह महफूज नहीं रह सकते। बनने के बाद तो फिर आ गए। फिर दोबारा से मैंने कहा कि मैं इस्तीफा दे रहा हूँ कि मालूम मेरा कानूनी जनता तनख्वाह कम है, 139 की तनख्वाह है। मैं दुआ करता हूँ निकाले दरखास्त दिए जाकर मुतवल्ली से कोई कहा मैं दुआ करता हूँ तुम जाओ अल्लाह ताला मदद फरमाए। अपना मुख्तली में बातचीत 300 रुपये हो गए कर दिए लोगों। 300 के बाद फिर 1000 हो गए, फिर 1000 के बाद अब तनख्वाह क्या है 4500 क्या है भाई 4500 रुपये तनख्वाह है। और 46-47 साल हो गए यहाँ रहते हुए, अब तनख्वाह 4500 है। मगर मैं जो कहता हूँ अल्लाह तेरा शुक्र है एहसान है तो उन्हें इसमें कैसी बरकत रखी थी 139 में
اور اتنا سفر کرنے میں کتنا نفع تو نے رکھا تھا. اور جو اڑے پڑے حالات رات دن میرے ساتھ پیش آتے تھے کہ بعد میں تنہائی کے کمرے میں پڑ پڑ کر اندر اور مسجد میں یا رات کو قبرستان میں جا کے عیدگاہ میں رویا کرتا تھا. ایسے ایسے حالات پیش آئے ہیں کہ میں کسی سے ذکر نہیں کر سکتا. اللہ تو نے عجیب ہے. 2 دفعہ تو اللہ تعالیٰ نے حج کرا دیا 139 مکہ والے کو, اور 3 دفعہ عمرہ کروا دیا. اور کوئی بتلا نہیں سکتا کسی سے سوال کیا ہو. جی جتنے یہاں حضرات بیٹھے ہیں گاؤں کے یا باہر والے آتے ہیں ان سے پوچھ لو. کہیں جلسے میں جاتا ہوں سوائے حضرت نے فرمایا تھا سوائے سفر خرچ کے ذرا کچھ نہ لینا. کبھی اللہ کا شکر ہے سوائے کرایہ بڑھ کے کرایہ اگر نہیں دوبارہ نہیں ملا چھوڑ کے چلا ہے. جی جاوید والے آتے ہیں رات کے تو کوئی بتا دے کسی سے میں نے کہا ہو کہ بھائی کچھ رسمی رسید کرواؤ کچھ چند لگو مدرسے میں صدقہ کرو اللہ والا کرنے گی ہم تعویذ دیں. کبھی کوئی کہا بھائی بتاؤ کوئی ہے کسی سے کوئی اشارہ کیا. اور ایسے آدمی کو اللہ نے 2 حج کرا دیے تو میں سونا بنانا تھوڑا جانوں کہ سونا بنا کے بیچ کے میں حج کر گیا. جب پہلے حج کو گیا تو بڑا عجیب حال تھا کہ بے چینی تھی. اس سے پہلے اور زیادہ بے چینی تھی. تو حضرت نے فرمایا جب تمہارے پر حج فرض نہیں کیوں پریشان ہوئے, جب وہ بلائیں گے چلے جانا. میں اتنا کہتے سکون ہو گیا. اس کے بعد اگلے ہی سال اللہ تعالیٰ نے اسباب بنا دیے اور پھر ایک آدمی نے اس کا پیسے فیس جمع کیے. میں نے کہا بھائی جتنے تم پیسے دو گے سارے کے سارے ادھار ہیں اور ادھار کس طرح ہے ادا کروں گا, زندہ رہ گیا تو مر گیا تو معاف کر دیے. انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے 20,000 روپئے دیے. 21,000 کو گاڑی آ کر کر گئی. میں نے کہا میں نہیں جاتا. جب نہیں ملتے ایک جگہ کیا تھا حسین پور کے بڑھانے کے باہر کے کاندلے کے لوگوں سے کہا ایک جگہ نہیں کسی نے غور کیا. دوبارہ سے میں نے کہا بھائی کیا رہا کیوں دلیل کرا کسی کو. اب وہ میں نے کہا میں نہیں جاتا. گھر والے کہہ رہے کہ سب میں شہرت ہو گئی ہے. میں نے کہا کون سی میری ناک چڑھ جائے گی فرض تو نہیں میرے پہ, میں نہیں جاتا. بات ختم. بس یہ مفتی النعمان یہ کہنا کو ہو گیا انتظام بنا کیا ہو گیا ہاں یہ لا کے کہیں سے اب وہ 21,000 روپئے مجھے دے دی. مجھے پتہ تھا نہ کہیں سے لایا کہ ادھار سدھار کر کے اور گھر جب چپ رہا اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا رہا. بس 2 دن پہلے تقریباً جودھ پور سے سلیم کا قریشی کا مصطفیٰ کا بھائی اس کا فون آیا حج کو جا رہے تھے سنا جا رہے ہوں. میں نے کہا جا تو رہا تھا. پھر کیا ہوا میں نے کہا یوں 21,000 میں گاڑیاں کٹ گئی دیتا ہے خدا. میں بھیج رہا ہوں 1 ہفتے میں 1 ہفتے کا ٹینشن نہیں ہے. انہوں نے کہا تو میں ابھی 1 گھنٹے بتاؤں گا سن لو پہلے میں اس طرح لے رہا ہوں اگر زندہ رہا تو ادا کر دوں گا اور مر گیا تو میری نیت تھی کہ میں واپس آؤں وہاں جا. اللہ تعالیٰ وہاں بلا رہا ہے میں جا کر وہیں رہ جاؤں میں یہاں نہ ہوں. اتنا چیز پریشان تو انہوں نے کہا کس طرح چاہے دے دیو. بس انہوں نے جا کے عیدوں کو فون کیا. عصر کی نماز کے بعد جا کے 21,000 انہوں نے دے دیے. تب میں نے کہا ہاں اللہ تعالیٰ بلا رہے ہیں. اب میں نے ان کو کیا جو بھائی کرایہ وغیرہ ٹکٹ وغیرہ بنواؤ جاؤ. جب حج کو گیا ان کے 21,000 لکھ کے بند کر کے رکھ کے چلا گیا تھا. ممانت مفتی نعمان مجھے کسی کا پیسہ ادھار لے کے جانا نہیں تھا. اسی اللہ سے جانا تھا جہاں تک شریعت کی حد تھی. تو بندے کے جب میں جس سے اتنے سالوں کا کہاں سنایا جا سکے سب حالات ہیں. کیا طرح کی تبدیلی آئی ہے اس پر ایسا بھی ہوا کہ جانی نقصان بھی پہنچانے کی کوشش کی گئی مالی بھی نقصان پہنچائے گئے اور ایسے بھی حالات پیش آئے جی کہ میں رات کو ساری رات بھی سویا اندر کونے میں پڑھ کر مسجد میں اللہ کے سامنے ہوئے. اور کس سے کہے کون سننے والا ہے اور کون سننے والا ہے. تو میں جانتا ہوں یہ سب کسی کی برکت اور بزرگوں سے اپنے رابطہ رکھنا. جیسا اپنے بڑوں نے کہا میں جب میں تجھے کہتا ہوں وہیں جاؤ. ایک دفعہ میں گھر بھی نہیں بتایا اور یہاں بھی نہیں بتایا میں کہاں جا رہا ہوں. اور اس کے بعد یہ کہ حاجی انوار صاحب تھے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے درجے بلند فرمائے. تو اس کی وجہ کہ چلا گیا جلا اور بڑھا نے طے کر لیا. جب جا کے حضرت سے کہا کہ میں استعفیٰ دیا ہوں حضرت نے فرمایا پہلے تو مشورہ ہوا نہیں تھا. اب پھر میں نے کہا کہ حضرت کیا کروں تو فرمایا کیا کرتے جو تمہاری سمجھ آپ کو کرو. ان تو لوگوں سے نہیں ہوگا جو حضرت جی کہے گا میں تو وہ کروں گا. میں نے کہا جی ہاں تو حضرت جی تو یوں کہہ رہے ہیں تو وہیں رہو. اب پھر گردن جھکائی 2 دن وہاں ٹھہرا. 3 دن یہاں سے لوگ چلے گئے جہاں جا کے تلاش کرتے کرتے وہاں پہنچے جلال آباد. آئیو آئے گئے یہاں کہاں آئے ہیں ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے مہمان خانے میں. تو انہوں نے کہا کہ اس طرح معاملہ ہے بغیر کہے وہ آ گئے ہیں
ہم لینے کے لیے آئے ہیں سارے کے سارے، اور کل کو اور لوگ بھی آئے اگر نہ گئے تو، اور کل کو ہندو لوگ بھی آئیں گے، دیکھو کیا آ رہے ہیں ہمارے ہندو بھائی ڈرائیور، اور خاص کر کے وہاں کے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں، ان کے والد تو بڑے مہربان تھے، بڑے ان کی میرے ساتھ قربانیاں ہیں، بڑی مہربانیاں ان کی تھی، قریب قریب سبھی لوگوں کی ادھر فتیقوں کے معاملے میں دیکھو محلے میں دہلی کی عجیب عجیب باتیں میرے سامنے ہیں، ان لوگوں نے بہت ہمدردیاں کی، لڑکی کی شادی میں پہلی میں ان کے ماں سنیل کباڑی جو تھے پنڈت جلال الدین صاحب، انہوں نے جان توڑ محنت کی اور غیر مسلموں کی دعوت کر کے سارا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھا، میں کیسے بھول جاؤں۔ ایک دم جب زیادہ حالات پریشان کو ہوئے تو ہندوؤں کی طرف سے مشورہ ہو کہ مجھے اطلاع پہنچی کہ بھائی ہم تو دیکھو کچھ تم خودوری کر سکتے، تمہیں منع نہیں کر سکتے، لیکن اگر تمہیں زیادہ تنگی ہے تو یہاں آ جاؤ، ہم مندر میں وہاں برابر میں تمہیں رہنے کا ٹھکانا دیتے ہیں، تمہارا اکرام کریں۔ یہاں تک نوبت آئی اور دلوالی سے کتنا پریشان ہوگا مطلب، لیکن صبر بڑی چیز، ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر والوں کے ساتھ۔ تو بھائی اس کے بعد حاجی انوار صاحب نے جب دیکھا یوں تو مجھے لایا، لانے کے بعد یہاں الگ اندر مسجد میں لیا کے سینے سے لگا کے روئے اور ہو گئی بات، دیکھو جب تک میں زندہ ہوں یہاں سے پیر نہ نکال لگا ہوں، کچھ بھی حالات ہوں میں اپنا آپ دیکھوں، یہاں سے پیر نہ نکالنا۔ تو خیر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ سفر پورا فرمایا، آج تقریباً میرے نزدیک تو 45-46 سال ہیں، اور مدارس 47-48 سال واقعی صاحب ہو گئے ہیں، اور حضرت کے حکم سے یہاں رہا ہوں، حضرت جی کا حکم تھا نہیں پڑا رہا، اب تک اس کو حضرت جی کے انتقال کے بعد بھی اپنی بھاگ گیا یہاں سے چھپ گئی، اور جا کے وہاں محمد کو کہہ رہے ہیں کسی کو نہیں بتایا، وہاں جا کے چھپ گئے۔ اب یہاں سے سراغ لگتے لگتے ان کو وہاں پہنچے، مفتی خادم صاحب کے پیچھے پڑ گئے جلال آباد، حضرت سید صاحب تھے ان کے پیچھے پڑ گئے، انہوں نے کہا کہ وہاں چلے جاؤ وہاں محمد کو، انہوں نے کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں تو چلے جاؤ، جو آپ پڑھا دیجیے وہاں، مطلب اس بہانے سے مجھے پھنسا دیا ہے نہیں۔ تو یہ حالات میں حضرت کے بزرگوں کی بات ماننے میں نفع ہے، سب اس سے یہ بات یاد رکھیں۔ دوسرے نمبر پر جو اب تک ہمارے پاس بچے پڑھے ہیں یہاں مدرسے میں، یا جو خاص زیادہ تر میرے پاس پڑھے ہیں وہ 866 بچے ہیں، جن میں حافظ بھی ہیں اور ناظر بھی ہیں، لڑکے اور لڑکیاں۔ اب اس کے بعد جو ہے بھائی ہم نے سوچا ہمارا جی کبھی کوئی موٹا بیماری زیادہ بڑھ جاتی ہے تو آ نہیں سکتا مسجد میں، تو کوئی اعتراض کرے یہ مجھے پسند نہیں، تو میں ایسا کام کروں، میں نے کہہ دیا اگر یہ ہو جائے 5 منٹ تو جمع کر لوں، نہیں تو میں دوسرے امام کو انتظام کر لوں، میری کوئی میراث نہیں ہے، میرا کوئی قبضہ نہیں ہے نا، مجھے قبضہ کرنا ہے، اللہ کی پڑھا ہوں خدمت کر رہا ہوں، جب اللہ کو جب تک لینا ہے کام میرے سے نہیں تو بنا کیوں ہے کچھ اور کروں گا، کہیں اور چلا جاؤں گا۔ تو اس لیے بھائی میں جی چاہا کہ میں اس تقریب کو میں اس تقریب میں آپ لوگوں کو جمع کروں، اور دیکھو یہ اس دن کا سفر اللہ کے فضل سے اور آپ لوگوں میں جو محبت رکھنے والے ہیں ان کی برکت سے پورا ہوا جی، اور بزرگوں کی برکت دعائیں میرے ساتھ رہی، ان کی برکت سے یہ سفر پورا ہوا ہے، تو یہ شکرانے کے طور پر مجلس قائم کی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ حضرات سے درخواست سے دعا کریں کہ جو میری غلطی ہے، انسان ہوں جی، میں فرشتہ نہیں ہوں جی، صحابی بھی نہیں ہوں جی، کوئی بڑا مجھے درجے کا ولی بھی نہیں ہوں، بس یہ ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے میری مدد فرمائی اور یہ سفر پورا ہوا ہے۔ اب رہا آگے کا مسئلہ، یہ ہمارے متولی صاحب ارشاد خان کہہ رہے تھے ہیں نہیں جو کہتے ہیں 45 سال ہو گئے، میں نے کہا کہنے بھی 5 سال اور کر دو، میں نے بتاؤ میرے ہاتھ میں تو کچھ ہے نہیں، تو یہ بھی کر سکتا تھا، اللہ نے پورے کروا دی، آگے زندگی ہوگی جیسا کچھ ہوگا ہو۔ شاہد صاحب کہہ رہے تھے کہ ذمہ داری تمہاری رہے گی، امام چاہے نماز پڑھواؤ کسی میں، مگر ذمہ داری تمہاری رہے گی، تو بھائی اب تمہاری مرضی ہے، میری طرف سے کوئی بات نہیں ہے، میں نہیں کہتا بناؤ نائب بناؤ، جب تک زندہ ہوں خدمت کرتا رہوں گا، نہیں پسند ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بھولے گڑھ جب حج بیت اللہ ہو گیا جب کہہ کے گیا تھا انتظام کر چلا ہوں، نہ منظور ہو تو کسی کو امام رکھ لیجیے، میرے پیچھے میری طرف سے کوئی بات نہیں، تو کسی کے چکر میں پڑے، اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے۔ تو اس لیے بھائی آپ حضرات سے درخواست ہے سب سے پہلی کہ جو آپ حضرات کو کوئی جو میں کبھی سخت ہوتا ہوں، ناراض ہوتا ہوں یہاں مسجد میں کسی معاملے میں غلط ہو، متولی جتنے رہے، جو متولی ایسے گزرے ہیں جنہوں نے گڑبڑی مچائی اندر مسجد کے مال میں،
मगर मैंने उनको भी नहीं छोड़ा और किसी को बताया भी मुख्तदी को नहीं हो रहा, तो रुस्वा करना नहीं है। मुख्तदी की उसकी मुतवल्ली की इस्लाह करनी थी, मैंने किसी को नहीं कहा, ना उन्हें बदनाम किया, ना नाम लेता हूँ तो कौन से थे। अल्लाह ने किया और खड़ा हो गए, हट गए यहाँ से, दूसरे आ गए, तीसरे आ गए, इस तरह चलते चले आ रहे हैं। हिसाब किताब सबका सामने है, जो हमसे हो सका हमने खिदमत की, झाड़ू भी दी, पेशाब खाने भी धोए, बैतुल खला भी साफ किए, महज अल्लाह को राजी करने के बाद। दिन में देखा गंदगी हो रही दिन को करता, रात को जो भूखी लगा के सारे को सफाई करता था, महज अल्लाह को राजी करने की। अल्लाह ने उसका सिला अपने बदल से अता फरमाया है। तो इसलिए आप हजरात से दरख्वास्त ये है, जो गलती और तकलीफ हुई हो मोहब्बत की वजह से मैं किसी को डांटता हूँ। गाँव में भी 2-4 जगह ऐसा किस्सा हुआ है, वैसे मेरी किसी से लड़ाई नहीं, न किसी से मेरा को बंटवारा है, न मेरे को पार्टी से किसी से मतलब है। जो कभी 2-4 आदमियों को मार दिया मैंने डंडा, तो मुझे उसका भी बाद में शर्मिंदगी है, लेकिन मैंने मोहब्बत में अल्लाह के खौफ की वजह से किया, बर्दाश्त नहीं होती है बात। मुसलमान और इस्लाम की बात न माने कैसा मुसलमान है? मुसलमान है और इस्लाम की बात न माने तो कैसा मुसलमान है? और घोड़े दौड़ा के कर रहा हो, रमजान में कहते हैं शहरी खा लो, शहरी खा लो, किसको खिलाते हैं शहरी? उनको गुस्सा आता था और बीड़ी पीता बाजार में कर रहा है, आपकी कोई तकलीफ होगी नहीं होगी? क्यों भाई होगी नहीं होगी? देखिए हमारे इंतजार बैठे ये कह सकते हैं, देखिए फिर शहरी किस पर हमारे पर अभाव होते, इस पर अभाव होते, जो गुस्सा आया और 2-4 डंडे भी लगाए। तो ये सब मोहब्बत की वजह से मैंने किया, तो अदालत मुझे किसी से नहीं है। अब जो मैं माफ़ी चाहता हूँ सब हज़रात से, किसी को तकलीफ पहुँची हो तो भाई अल्लाह के वास्ते मुझे माफ़ कर दीजिए जी, इंसान हूँ और मैं तो हमेशा कहता रहता हूँ मेरी तरफ से सबके माफ़। तो रात को जब बैठता हूँ अपना दिल साफ करके माफ़ करके जब बैठता हूँ, जो मुझसे हो सकता है खिदमत आज तक की मस्जिद की अब भी कर रहा हूँ, आइंदा भी करता रहा हूँ, मुतवल्ली कोई रहो, ठीक है ना। अल्लाह ताला अपने फजल